वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 13 सूरह यूसुफ आयत नंबर 88। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा दखलू अलैहि क़ालू या अय्युहल अज़ीज़ु मस्सना व अहलना अज़्ज़ुर्रु वजिअना बिबिज़ाअतिन मुज़जातिन फ़अौफ़ि लनल कैल वतसद्दक़ अलैना इन्नल्लाह यज्ज़िल मुतसद्दिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई बिन्यामीन को मिस्र छोड़कर अपने वालिद मोहतरम के पास पहुँच गए। उनको आकर ख़बर दी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बहुत गमगीन हो गए। पहले ही हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का सदमा बहुत ज़्यादा था और अब उसके ऊपर बिन्यामीन का सदमा भी आ गया। बहुत गमगीन हुए, अल्लाह की ज़ात की तरफ रजू किया और अपने बच्चों को कहा, बेटा अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद नहीं हुआ करते, जाओ और जाकर तलाश करो। यूसुफ को भी तलाश करो, उसके भाई को भी तलाश करो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करना तो बनता था कि उनका पता नहीं था कि वो कहाँ है, और बिन्यामीन का तो पता था कि वो कैदी बना लिए गए मिस्र में। उनको तलाश करने का मतलब ये था कि उनकी रिहाई के लिए इंतज़ाम करो। अब उनकी रिहाई के इंतज़ाम के लिए ये प्लानिंग की इन्होंने, और ये काफ़िला यहाँ से तीसरी मरतबा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे मिस्र की तरफ रवाना हुए। चलते हुए हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों के पास बादशाह मिस्र के नाम एक ख़त लिखवाया, क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे को बादशाह मिस्र ने अपना कैदी बना लिया था, बिन्यामीन को। इनको तो नहीं पता था कि वो मेरे बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम भी मिस्र के बादशाह हैं। अल्लाह ने अभी तक राज रखा हुआ था, नहीं बताया था। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बादशाह मिस्र के नाम ख़त लिखते हैं, क्योंकि इनके बेटे को चोरी की बिना पर कैदी बना दिया गया वहाँ पर। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का ख़त, उसके कुछ अल्फाज यूँ हैं, ये मिन जानिब याकूब सफ़ीयुल्लाह इब्न इसहाक ज़बीहुल्लाह इब्न इब्राहीम खलीलुल्लाह बखिदमत अजीज़ मिस्र। अम्मा बाद। हमारा पूरा ख़ानदान बलाओं और आजमाइशों में मारूफ़ है, यानी हमारे पूरे ख़ानदान के ऊपर आजमाइशें बहुत ज़्यादा आई हैं। मेरे दादा इब्राहीम खलीलुल्लाह को नमरूद की आग से इम्तिहान लिया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बादशाह नमरूद ने आग के अंदर डाल दिया था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने दादा जान हज़रत इब्राहीम का तज़किरा यूँ फरमा रहे हैं। फरमाया, मेरे दादा इब्राहीम खलीलुल्लाह का नमरूद की आग से इम्तिहान लिया गया। फिर मेरे वालिद इसहाक का शदीद इम्तिहान लिया गया। फिर मेरे एक लड़के के ज़रिए मेरा इम्तिहान लिया गया, जो मुझको सबसे ज़्यादा महबूब था, यहाँ तक कि उसकी मुफारकत यानी जुदाई में मेरी बिनाई जाती रही। उसके बाद एक छोटा भाई मुझे गमज़दा की तसल्ली का सामान था, जिसको आपने चोरी के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया, और मैं बतलाता हूँ कि हम औलादे अंबिया हैं, ना हमने कभी चोरी की है, ना हमारी औलाद में कोई चोर पैदा हुआ है। ये वो ख़त था जो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बादशाह मिस्र के नाम लिखा। भाई ये ख़त लेकर रवाना हो गए और जाकर बादशाह मिस्र से मुलाकात हुई। अब मुलाकात में उन्होंने सबसे पहले जाती ख़त नहीं दिया, बल्कि जाकर, क्योंकि जाने के दो मकसद थे, एक तो बिन्यामीन की रिहाई थी
اور دوسرا مقصد یہ تھا کہ غلہ ختم ہونے پہ آ رہا تھا اور غلہ لینے کے لیے گئے تھے، قحط کا زمانہ تھا۔ انہوں نے جا کر پہلے تو اپنے حالات بادشاہ مصر کے سامنے رکھے کہ جناب قحط کی وجہ سے ہمارے اوپر بہت تنگی ہے، ہم کچھ جمع پونجی گھر کی لے کر آئے ہیں، اس کو قبول کر لیں اور اس کے بدلے میں آپ ہمیں پورا پورا غلہ دے دیں۔ پورا غلہ کتنا ملتا تھا؟ ایک آدمی کو 5 من، ایک آدمی کو 5 من، ایک اونٹ کے اٹھانے کی مقدار یہ غلہ ایک آدمی کو ملتا تھا۔ اور رہی یہ بات، اچھا جو پیسے لے کر گئے تھے، جو جمع پونجی لے کر گئے تھے، وہ اس قدر نہیں تھی کہ اس کو قبول کر کے اس کے عوض میں غلہ دے دیا جاتا، وہ بالکل ہلکی تھی۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ کچھ، اچھا ہلکی ہونے کا کیا مطلب؟ ہلکی ہونے کا مطلب یہ کہ جو سکے تھے وہ کھوٹے تھے، بازار میں چلنے کے قابل نہیں تھے، یا اور کوئی چیز جو تھی۔ اچھا اس زمانے میں یہ ضروری نہیں تھا کہ آپ نے غلہ خریدنا ہے تو آپ کے پاس پیسے ہی ہوں گے تو آپ لے کر آئیں، پیسے ہیں پیسے لے آؤ، گھر کی کوئی چیز ہے وہ لے آؤ، کوئی جانور ہے وہ لے آؤ، تو جس کے بدلے میں بھی آپ غلہ خریدنا چاہتے ہیں خرید لو آ کے۔ تو اس وقت جو سامان لے کر گئے وہ ان کے پاس بالکل گھٹیا اور ہلکا پھلکا سامان تھا، جو کہ بازار والے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اس لیے انہوں نے جا کر بادشاہ مصر سے درخواست کی کہ جناب آپ بہت رحم دل اور بہت احسان مند، غریبوں کے خیال رکھنے والے، آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہماری یہ جمع پونجی قبول کیجئے، اگرچہ یہ بازار میں چلنے کے قابل نہیں ہے لیکن آپ مہربانی کیجئے اس کو قبول کر دیں، کچھ اس کے عوض آ جائے گا اور کچھ ویسے ہمارے پر صدقہ کر دیں۔ صدقہ کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس کے بدلے میں ویسے ہی ہمیں دے دیں۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام نے جب بھائیوں کے منہ سے یہ الفاظ سنے کہ ان کی حالت بیچاروں کی یہاں تک آ گئی کہ آج غلہ لینے کے بھی ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، کوئی چیز نہیں ہے ان کے پاس، اور ادھر سے حضرت یعقوب علیہ السلام کا جو خط تھا وہ بادشاہ مصر کو پیش کیا گیا کہ جناب یہ ہمارے ابو نے خط لکھا ہے آپ کے نام کہ بنیامین چور نہیں ہے، آپ ان کو ہمارے ساتھ بھیج دیں، آپ کی بہت مہربانی ہو۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے خط پڑھا، خط پڑھنے کے بعد آنکھوں سے آنسو آ گئے، کانپ اٹھے۔ اب اللہ کی طرف سے اشارہ ہو چکا کہ اے پیارے یوسف، جو 40 سال کی جدائی کا زمانہ اس کا وقت ختم ہو چکا۔ اب اللہ نے اجازت دے دی، اے پیارے یوسف علیہ السلام اب اپنے آپ کو ظاہر کر دیجئے۔ ذرا تصور کر کے دیکھیے، بادشاہ مصر تخت مصر پر حضرت یوسف علیہ السلام تشریف فرما ہیں، ان کے ساتھ ان کے بھائی بنیامین بیٹھے ہوئے اور 10 بھائی سامنے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام سوال کرتے ہیں ان 10 بھائیوں سے، کیا تمہیں پتا ہے یوسف کے بارے میں؟ یوسف کو جانتے ہو اور اس کے بھائی کو جانتے ہو؟ یہ سوچوں میں پڑ گئے کہ ہمارے بھائی یوسف کا اور بادشاہ مصر کا اس کا آپس میں کیا رشتہ؟ یہ بادشاہ مصر تخت مصر پہ بیٹھا ہوا، اس کو یوسف سے کیا لینا دینا، اور یہ کیوں پوچھ رہا ہے؟ اور اس کے بھائی سے، یہ تو بھائی ساتھ بیٹھا ہوا ہے اس کے، یہ کیا سوال ہو رہے ہیں؟ اب بھائیوں کا ذہن فوری طور پر گیا اس بات کی طرف جو حضرت یوسف علیہ السلام نے 7 سال کی عمر میں ایک خواب دیکھا تھا کہ مجھے چاند اور ستارے سجدہ کر رہے ہیں، چاند اور سورج اور ستارے، 11 ستارے، چاند، سورج، یہ سجدہ کر رہے ہیں۔ اسی طرف گیا اور فوراً کہنے لگے، ان کے ذہن میں آیا کہ ہو سکتا ہے یہ جو مصر کا بادشاہ بن کے بیٹھا یہی یوسف ہو، تو کہہ دیا کہ آپ ہی یوسف تو نہیں؟ انہوں نے کہا میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین۔ اللہ اکبر کبیر، اب تو کانپنے لگ گئے، معافیوں پہ آ گئے۔
کوئی معاف کر دیں، ہم نے بہت زیادتی کر دی، ہم نے یہ کر دیا وہ کر دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک ہی جملہ فرمایا لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن تمہارے اوپر کوئی ملامت نہیں، میں نے تو کب کی ساری باتیں تمہیں معاف کر دی ہیں، تمہارا خیال کبھی دل میں نہیں رکھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، میں نے تو بہت پہلے سے سب کچھ معاف کر دیا۔ فرمایا لا تثریب علیکم اليوم، اے میرے بھائیوں، آج پریشان ہونے کا دن نہیں، خوش ہونے کا دن ہے، تمہارے اوپر کوئی ملامت نہیں۔ رہی تمہارا یہ کیس اللہ کے دربار میں، تو میں اللہ سے بھی معافی مانگوں گا، تمہارے بارے میں استغفار کروں گا کہ جیسے میں نے معاف کر دیا، اللہ کی ذات بھی تمہیں معاف کر دے۔ کہنے لگے بھائی جان ہم نے بہت زیادتیاں کی تمہارے ساتھ، تم بہت نیک آدمی ہو۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کی ساری بات سنی، اور والد صاحب کے کیا حال ہے؟ انہوں نے کہا 40 سال ہو گئے رو رہے ہیں آپ کی جدائی میں، اب 6 سال سے تو نابینا ہو چکے، آنکھوں سے نظر بھی کچھ نہیں آتا۔ حضرت یوسف علیہ السلام بہت غمزدہ ہو گئے، اور آپ نے ارشاد فرمایا میرے بھائیو یہ میری قمیض لے لو، اور یہ جا کر میرے باپ کی آنکھوں پر لگا دو، ان کی آنکھوں کی بینائی اللہ دوبارہ عطا فرما دیں گے۔ یہ معجزہ ہوگا حضرت یوسف علیہ السلام کا، اللہ ان کو آنکھوں کی بینائی عطا فرما دے گا۔ یہ کون سی قمیض تھی؟ یہ قمیض تھی جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بادشاہ نمرود آگ میں ڈالنے لگا تو اس وقت اس نے ان کی قمیض اتار دی تھی، ان کو برہنہ کر کے آگ میں ڈالا گیا۔ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام اللہ کی طرف سے جلدی سے تشریف لائے اور آ کر جنت کا ایک لباس لے کر آئے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہنا دیا۔ یہ قمیض جنت کی تھی۔ بعد میں یہ قمیض حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کے پاس آ گئی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بعد یہ قمیض چلتی ہوئی حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس آ گئی۔ آپ نے اس قمیض کو بابرکت سمجھا اور اس کو چھوٹا کر کے تہ لگا کر، چھوٹا کر کے تعویذ کی شکل بنا کر ایک نلکی میں بند کر کے آپ نے اس کو حضرت یوسف علیہ السلام کے گلے میں ڈال دیا برکت کے لیے۔ اور جب حضرت یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈالنے لگے تو انہوں نے بھی ان کا قمیض اتار لیا اور اتار کر ان کو کنویں کے اندر ڈال دیا۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے گلے سے وہ نلکی اتاری اور اس میں سے قمیض نکالا اور قمیض نکال کر حضرت یوسف علیہ السلام کو پہنا دیا۔ یہ قمیض تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس موجود تھا، اور حضرت یوسف علیہ السلام کے قمیض کا تذکرہ یہ تیسری مرتبہ اس صورت کے اندر آ چکا ہے۔ ایک مرتبہ حضرت یوسف علیہ السلام کے قمیض کا تذکرہ اس وقت آیا جب بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کا قمیض اتار کر خون سے، بکری کے خون سے رنگ دیا اور باپ کے سامنے پیش کر دیا کہ ابو تمہارے بیٹے کو بھیڑیا کھا گیا، یہ خون آلودہ قمیض دیکھ لو۔ دوسری مرتبہ اس وقت تذکرہ آیا جب عزیز مصر کا گھر تھا اور زلیخا نے حملہ کر دیا تھا، عزت و ناموس پر حملہ کیا اور آپ دوڑے اور اس نے پیچھے سے قمیض پکڑا اور قمیض پھٹ گیا۔ وہ قمیض آپ کی گواہی کا ذریعہ بنا تھا، پاک دامنی کا ذریعہ بنا۔ اب تیسری مرتبہ اللہ نے قرآن پاک میں حضرت یوسف علیہ السلام کے قمیض کا تذکرہ کیا، اور یہ قمیض حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کی بینائی کا ذریعہ بن گیا۔ فلما دخلوا علیہ، فلما پھر جب، دخلوا علیہ یہ داخل ہو گئے ان کے پاس، یہ بھائی مصر چلے گئے اور ان کے پاس داخل ہو گئے عزیز مصر کے پاس۔ قالوا کہنے لگے یا ایھا العزیز،
ए अजीज़ मिस्र, मस्सना हमें पहुँची है, व आहलना और हमारे घर वालों को पहुँची है, अज़्ज़ुर्रु सख्ती, हमें और हमारे घर वालों को सख्ती पहुँच गई, कहत साली से सख्ती तकलीफ हमें पहुँची है। वजिना और हम लेकर आए हैं बिबिज़ातिन पूंजी, मुज़जातिन नाकिस खोटी, नाकिस कमज़ोर, जो बाजार में चलने के काबिल नहीं, ज़बरदस्ती चलाया जा रहा है, मुज़जातिन नाकिस खोटी, ये पूंजी हम लेकर आए हैं आपके पास। फ़अौफ़ि लनल कैला, दे दे हमें कैला गल्ला, व तसद्दक़ अलैना और खैरात कर दे हमारे ऊपर, इन्नल्लाह यज्ज़िल मुतसद्दिकीन, बेशक अल्लाह की ज़ात बदला देती है खैरात करने वालों को। क़ाला, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने भाइयों की बात सुनी, अब्बू का ख़त पढ़ा, अब आप दीदा हो गए, कांप उठे, अल्लाह ने इजाज़त दे दी, ए प्यारे यूसुफ अपने आप को ज़ाहिर कर दो। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कुछ इन अल्फाज से अपने आप को ज़ाहिर किया। क़ाला फरमाया, हल आलिम तुम, क्या तुम्हें मालूम है, मा फ़ाल तुम, क्या किया तुमने, बि यूसुफ़ यूसुफ के साथ, व अखीही और उसके भाई के साथ, और साथ ही क्या फरमाया, इज़ अंतुम जाहिलून, जिस वक़्त तुम नादान थे, तुम्हें कोई समझ नहीं थी, वो जहालत में नादानी में तुमने कर लिया। क़ालू अइन्नका, भाई पूछने लगे, अइन्नका क्या आप ही, लअन्त यूसुफ, आप यूसुफ हैं। क़ाला फरमाया, अना यूसुफ, मैं यूसुफ हूँ, व हाज़ा अखी और ये मेरा भाई है। क़द मन्नल्लाहु अलैना, तहकीक एहसान किया अल्लाह ने हमारे ऊपर, इन्नहु मन यत्तक़ी, बेशक वो बंदा जो डरता है, वह यस्बिर और सब्र करता है, फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अज्रल मुहसिनीन, अल्लाह की ज़ात ज़ाया नहीं करते नेकी करने वालों का अजर, अल्लाह नेकी करने वालों के अजर को कभी ज़ाया नहीं फरमाते। क़ालू, भाई कहने लगे, तल्लाही, अल्लाह की कसम, लक़द आसरकल्लाहु, अल्लाह ने तुम्हें पसंद कर लिया, अलैना हमारे ऊपर, अल्लाह ने तुम्हें फजीलत दे दी हमारे ऊपर, व इन कुन्ना लखातीन और ये कि हम ही ख़ताकार हैं, हम ही ख़ताकार हैं, हम ही गुनाह करने वाले, गलतियाँ करने वाले। क़ाला, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ला तस्रीब अलैकुमुल यौम, नहीं है मलामत तुम्हारे ऊपर आज के दिन, आज के दिन तुम्हारे ऊपर कोई मलामत नहीं, जो होना था हो चुका, परेशान ना होना। यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह बख्श देगा तुम्हें, व हुवा अरहमुर राहिमीन और वो अल्लाह अरहम बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है, मेहरबान है, रहम करने वाला है। इज़हबू बिक़मीसी, इज़हबू ले जाओ, बिक़मीसी हाज़ा मेरी ये कमीज़, मेरी ये कमीज़ ले जाओ, फ़अल्क़ूहु डाल दो इसको, अला वजही अबी मेरे बाप के चेहरे पर, याति बसीरा अल्लाह इसकी बरकत से, अल्लाह अपनी रहमत से उनकी बिनाई को दोबारा लौटा देंगे। याति बसीरा उनकी बिनाई आ जाएगी, बसारत आ जाएगी, और जब बसारत आ जाए, वअतूनी बिअहलिकुम ले आओ मेरे पास अपने अहल को, अजमाइन सब को, सारे ख़ानदान को यहाँ मिस्र ले आओ। अब यहाँ पर सवाल पैदा होता है कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को तो ख़ुद चाहिए था कि वो जल्दी से बाप की खिदमत में जाते, लेकिन अल्लाह की तरफ से जैसे हुक्म था आपने वैसे ही किया कि कमीज़ भेजी, इससे बाप को बसारत मिल जाएगी, उनकी बिनाई वापस आ जाएगी। जब बिनाई आ जाएगी तो बाप खुद सफ़र करेगा मिस्र की तरफ। तो आपने, बाप ने तो आना था, आपने अपने पूरे ख़ानदान को दावत दे दी, तो सारा ख़ानदान मिस्र आने के लिए तैयार है। क्या वाक़या हुआ, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कमीज़ ये मिस्र से चलती हुई मुल्क शाम फ़लस्तीन पहुँची, फिर घर के क्या हालात हुए, इसका तज़किरा आने वाले सबक में होगा।